گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارتی فسطائی حکومت کا تکبر، غرور، توسیع پسندانہ عزائم، چودراہٹ، ہٹ درمی اور مذموم عزائم نے جنوبی ایشیائی خطہ نہ ایک ایسا پامڑ کی شکل دے دیتی ہے جی تکنیکی جی چنگاری بھی سارا کا انحصار کے سہاگا کا ٹیرما تبدیل کر سکے۔ آر ایس ایس کی پاڑی بھی مودی حکومت کا توسیع پسندانہ عزائم علاقائی امن و استحکام واسطے حقیقی خطروئیں۔ بھارت کئی دہائیاں تو تنازع کشمیر میں سب تو بڑی رکاوٹ ہے۔ مودی حکومت کا 5 اگست 2019 کا غیر قانونی اقدامات یا چیز ثابت کرنے واسطے کافی ہیں کہ جنوبی ایشیائی خطہ کا خرمن امن نہ آگ لان میں کس کو کردار ہے۔ جموں کشمیر پر بھارت کو مسلسل ظالمانہ اور جابرانہ قبضوں اور اس کی جنگی پالیسی جنوبی ایشیا کا امن و استحکام میں سب تو بڑی رکاوٹیں۔ فسطائی مودی کا بھارتی عوام کا سراں پر مسلط ہونے تو بعد نہ صرف اقلیتوں واسطے بھارت ایک جہنم کی شکل اختیار کر گیا ہے بلکہ پورو علاقے کو ایک آگ کی لپیٹ میں ہے۔ اپنا گمانیہ کے خلاف بھارت کا جارحانہ اقدامات نے اس نفرت کا ماحول نہ ہور ہوا دیتی ہے۔ حالانکہ پاکستان نے بار بار دنیا نہ بھارت کا اس گرامنا کردار کا حوالہ نال چیتو دوڑیو، لیکن اس کے باوجود دنیا نے وہ عملی کردار ادا نہیں کیو جڑی اس کی منصبی ذمہ داری تھی۔ اون بھارت میڈیا کے ذریعے سچ نہ جھوٹ اور جھوٹ نہ سچ قرار دے کے عالمی برادری کی اکھیاں ماں توڑ کلن کی کوششاں ماں مصروف ہے۔ یورپین پارلیمنٹیرینز اور آفیسران نے ہندوستان ماں سوشل میڈیا صارفین کی سیاسی اور نظریاتی پروپگنڈا واسطے ڈیجیٹل ڈیٹا کا ماحول نہ کنٹرول کن کی صلاحیت کی مخالفت ماں خبردار کی ہوئے ہے۔ انہوں نے کیوں کہ بھارتی حکومت میڈیا کے ذریعے عالمی رائے امانہ گمراہ کن کی کوششاں ماں مصروف ہے۔ دنیا نہ اس کا مضمرات پر غور کن کی ضرورت ہے کہ بھارت کس طرح ڈیجیٹلائزیشن نہ نیویگیٹ کرنا چاہوے ہے۔